میں جناب ظفر نجفی صاحب سے گزارش کروں گا کہ بہت ہی اختصار سے بارگاہ مولا میں منظوم نذرانہ عقیدت پیش کریں، اس کے بعد لکھنؤ کے مشہور و معروف سوز خان جناب ہادی رضا صاحب اپنے مخصوص انداز میں سوز خانی کے فرائض انجام دیں گے۔ چونکہ وقت بہت کم ہے، قبلہ و کعبہ تشریف لانے والے ہیں، اس لیے بہت ہی اختصار کی گزارش ہے، میں جناب ظفر نجفی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں۔ کرب بلا کے ماہ منور تجھے سلام، جلتی زمین پلاشے بے سر تجھے سلام، کرب بلا کے ماہ منور تجھے سلام، کہ رو کر حسین کہتے تھے بیٹے کی لاش پر، رو کر حسین کہتے تھے بیٹے کی لاش پر، سغرا نے خط میں لکھا ہے اکبر تجھے سلام، جلتی زمین پلاشے بے سر تجھے سلام، کہ ٹکڑے تیرے بدن کے سمیٹے حسین نے، ٹکڑے تیرے بدن کے سمیٹے حسین نے، پامال لاش قاسم مزتر تجھے سلام، کہ مقتل میں ڈھونڈتے ہیں نگاہیں رباب کی، مقتل میں ڈھونڈتے ہیں نگاہیں رباب کی، ماں کے قرار ہے علی اصغر تجھے سلام، جلتی زمین پلاشے بے سر تجھے سلام۔